وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ ہود آیت نمبر 28، درس نمبر 952. آج کا موضوع، کیا ہم دین اسلام کے لیے مخلص ہونا ناپسند کرتے ہیں؟ اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اللہ تعبدو إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. کہ خدا کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو، مجھے تمہاری نسبت عذاب علیم کا خوف ہے. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. تو ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ ہم تم کو اپنے ہی جیسا ایک آدمی دیکھتے ہیں، اور یہ بھی دیکھتے ہیں کہ تمہارے پیرو وہی لوگ ہوئے ہیں جو ہم میں ادنا درجے کے ہیں، اور وہ بھی رائے ظاہر سے، نہ غور و تعمق سے، اور ہم تم میں اپنے اوپر کسی طرح کی فضیلت نہیں دیکھتے بلکہ تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں. سامعین کرام، سورہ ہود آیت نمبر 28، قوم نے پھر کہا کہ بھئی تم ہماری طرح کے ایک انسان ہو اور تمہارے پیروکار بھی ہیں، پیروکار جو ہیں وہ بھی کم درجے کے ہیں اور سطحی عقل والے ہیں، بلکہ ہم تمہیں جھوٹا سمجھتے ہیں. آج نوح علیہ السلام اپنی قوم کو جواب دیتے ہیں. نوح علیہ السلام نے کہا، اے میری قوم، بتاؤ تو صحیح، اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر بھی ہوں، وآتانی رحمتا من عندہ، اور اس نے اپنے طرف سے خاص رحمت بھی بخشی ہو مجھے، فعمیت علیکم، مگر وہ تم پر اندھوں کی طرح پوشیدہ کر دی گئی ہو، انلزمکموہا، کیا ہم اسے تم پر جبرن مسلط کر سکتے ہیں، وانتم لہا کارہون، در آحالکا، تم اسے ناپسند کرتے ہو. تھوڑا سے اس پہ بات کر لیتے ہیں سامنے کرام، کہ نوح علیہ السلام پھر جواب دیتے ہیں اپنی قوم کو کہ دیکھو، ان کنت علی بینۃ من ربی، میں رب سے واضح دلیل پہ ہوں. پیغمبر جو ہے وہ تو ابتداء سلیم الفطرت ہوتا ہے. سلیم الفطرت تو خیر ہر انسان ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ چنیدہ ہستی ہوتی ہے اور معصوم ہوتی ہے، اور نبوت سے پہلے کا جو عمر ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ ان کو پاک و صاف رکھتا ہے. جیسے کہ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم
بہت پسندیدہ تھے کفار مکہ جو اس وقت کے لوگ تھے، صادق الامین کہا کرتے تھے وہ انہیں، اور ان کی صداقت اور دیانت جو ہے وہ اظہر من الشمس تھی. اسی طرح ہر پیغمبر کی ذات ہوتی ہے، پیغمبر پاکیزہ ہستی ہوتی ہے، اور قوم کے سامنے اس کے نبوت سے پہلے کا عرصہ بھی ایک دلیل ہوتا ہے. فقد لبست فیکم عمر من قبلہ افلا تعقلون، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ تم ان سے کہو کہ میں نے تو تم میں عمر کا ایک حصہ، 40 سال کافی عمر ہوتی ہے صاحب نکرام انسان کے، جو یعنی پورا مکمل ایک انسان ہوتا ہے، اور وہ اس کا عمل شہادت دیتا ہے اس کی پاکیزگی کی، اور پیغمبر نے یہ اپنی گزشتہ زندگی بطور دلیل پیش کی ہے. تو تقریباً اسی طرح یہ ان کنت علی بینت من ربی، واضح دلیل، یعنی میرا ماضی جو ہے تم پر کھلی کتاب کی طرح ہے، پیغمبر کہہ رہے، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے یعنی ایک بصیرت عطا فرمائی ہے، وہ تم پہ واضح ہے. پھر وہ آتانی رحمت من عندہ، اور اپنی طرف سے رحمت بھی عطا کی ہے، یعنی نبوت. فعمیت علیکم، اب وہ تم پر پوشیدہ کر دی گئی ہے اندھوں کی طرح. اس کا کیا مطلب ہے؟ یعنی اس کا مطلب بظاہری تو ہم مطلب اگر کوئی سوچے سمجھے نہیں تو یہی ہو سکتا ہے کسی اور نے آ کے اس کی آنکھوں پہ پردہ ڈال لیا ہو. عمیت علیکم، یعنی تم اندھے بن گئے ہو یا تمہیں اندھا بنا دیا گیا ہے. یہ اکثر یہ اصطلاح استعمال ہوتی ہے صاحب اکرام. اللہ تعالیٰ اپنی طرف پھر نسبت کرتا ہے اپنے قانون کو، یعنی جو شخص، تھوڑی توجہ صاحب اکرام اس جملے کو، کہ جو شخص حق، جس شخص کے سامنے حق پیش ہوا اور اس نے دنیا کے مفادات کو ترجیح دے دی اخروی مفادات پر، اور اللہ کی دعوت کو عملی طور پہ یا قولی طور پہ جھٹلا دیا، اور فیصلہ کر لیا کہ نہیں میں اس دعوت کو نہیں قبول کروں گا، تو پھر اللہ تعالیٰ ظاہر ہے کہ اس کو توفیق نہیں دیتا ہدایت کے قبول کرنے کی، کیونکہ جبر تو ہے نہیں اللہ تعالیٰ کے قانون میں. یہ تو اللہ تعالیٰ کا دیکھیں ایک یعنی بنیادی طور پہ جو اللہ تعالیٰ کی ہمارے بارے میں پالیسی ہے ہدایت کے بارے میں، تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کھلی چھٹی دے دی ہے کہ آپ حق تو میں بھجواؤں گا اگر تم اس کو قبول کرو یا نہ کرو. جیسے کہ وہ آیت مبارکہ ہے کہ وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر، حق تو تمہارے رب کی طرف سے آ گیا، جس کا جی چاہے یقین کر لے، جس کا جی چاہے انکار کر دے. تو لا اکراہ فی الدین، اب جو شخص حق کو قبول کرنے سے انکار کر دے قولاً یا عملاً، ہم تو قولاً انکار نہیں کرتے ہیں، عملاً ہمارا انکار ہے حق کو. اب یہ ہے نا کہ حق ہم سے پوشیدہ ہے. آج کے معاشرے میں میں آپ کو کہوں کہ ہم اندھے بنا دیے گئے ہیں وہ قانون خداوندی کے تحت، کیونکہ ہم نے اندھیروں کو پسند کر لیا ہے. فعمیت علیکم پہ میں بات کر رہا ہوں صاحب اکرام، کہ تمہیں یعنی تمہارے اوپر اندھوں کی طرح میری وہ تبلیغ جو ہے، میرا وہ پیغام جو ہے وہ پوشیدہ کر دیا گیا ہے، اندھے بن گئے ہو تم. آج ہم سب من حیث القوم، من حیث الامت جو ہے اندھے بن چکے ہیں، حق بات سمجھ میں آتی نہیں ہے سامنے کرام. یہاں تک کہ بعض جو پڑھے لکھے دین کی کتابیں پڑھ لکھ جاتے ہیں ان پہ بھی یہ حق پوشیدہ رہتا ہے، کوئی اور بات ہی نہیں کرتے. وہ جو حقیقی بات ہوتی ہے تو وہ تو سمجھ ہی نہیں پاتے بعض لوگ جو ہیں، اور بعض لوگ تو بڑے فلاسفر بنے پھرتے ہیں. خیر ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں. آپ خود دیکھ لیں کہ کیا حق آپ کی سمجھ میں آتا ہے یا آپ اندھے بنے ہوئے ہیں.
آپ سے میں مخاطب ہوں. عمومی طور پہ ہم سب لوگوں نے اندھا پن پسند کر لیا ہے, اور حق کو سننا, دیکھنا, عمل کرنا حق پر گوارا نہیں کرتے. مثال کے طور پہ ایک انسان ہے, اس کو حق معلوم بھی ہے, لیکن وہ اس حق پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو کہوں کہ گھر میں جو بیٹھے ہیں میاں بیوی, تو حقوق زوجین جو ہیں وہ بالکل واضح ہیں, اللہ کی طرف سے, اللہ کے رسول کی طرف سے احکامات واضح ہیں. شوہر کی اطاعت لازمی ہے, اگر خالق کی نافرمانی نہ ہو تو شوہر کی اطاعت. لیکن وہ بیگم صاحبہ کا ایک اپنا موڈ ہوتا ہے, اور یہ میں ایک گھر کی بات نہیں کر رہا, میں تمام خواتین, امت کی خواتین. دیکھیں, ہمارا ایک مزاج ہے, ہم اپنے نفس کے غلام ہیں, اور یہی طرز عمل ہمیں پسند ہے. آپ دیکھ لینا, ہم گھر میں جو بیٹھے میں, میں اس سے ابھی باہر نہیں نکلنا گھر سے, وہ دونوں میاں بیوی جو ہیں وہ میں کی رٹ لگائے رکھتے ہیں. میں نے ایسے کہا, تم نے ایسا نہ کیا, میں نے یہ میں کی رٹ لگائے رکھتے ہیں. اب دیکھیں, اسلام کیا ہے کہ آپ اپنی خواہشات کو اللہ کے حکم کے, اللہ کی رضا کے تابع کر دیں, یہ اسلام ہے. بلا من اسلم وجہہ للہ وہو محسن فلہ اجرہ عند ربہ ولا خوف علیہم ولا ہم یحزنون, جس نے اپنا سر جھکا دیا اللہ کے حکم کے سامنے, اس کے لیے اجر ہے. تو فعمیت علیکم پہ میں بات کروں, وہ تم اس سے اندھے بنا دیے گئے ہو. ہم آج من حیث القوم, آج کا مسلمان سب اندھے بنے ہوئے ہیں. آج میں پورے یقین سے کہتا ہوں کہ آج ہم لوگ نہ حق جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں, اور اگر کوئی اس کے سامنے وضاحت بھی کر دے حق کی, پھر بھی وہ حق قبول کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں, کیونکہ آلریڈی پہلے سے ہم ایک دھوکہ کھا چکے ہیں, اور وہ دھوکہ کھانا ہمیں اچھا لگتا ہے. اور دھوکہ کیا ہے؟ ظاہر کا, دنیا کا. دنیا ہی کی کامیابی کو ہم نے اپنی زندگی کی معراج بنا لیا ہے. آپ دیکھ لیں, اپنے خوابوں کو دیکھ لیں, اپنے پریشانیوں کو دیکھ لیں, اپنی توقعات کو دیکھ لیں, اپنے منصوبوں کو دیکھ لیں, سارے کے سارے کا تعلق ظاہر سے ہے. میں نے یہ کرنا ہے, میں نے یہ کرنا ہے, میں نے یہ نہیں کیا, میں نے وہ نہیں کیا, وہ حاصل کرنا ہے, یہ حاصل کرنا ہے, میں خوش رہنا چاہتا ہوں, چاہتی ہوں, اور مزے کرنا چاہتی ہوں, چاہتی ہوں, یہی ہماری پکار ہے. تو حق سے ہم اندھے بن گئے ہیں. دیکھیں, حق تو یہ ہے کہ آپ یعنی حضور صبح ہی میں ایک وہ پڑھ رہا تھا حدیث, وہ حضور فرماتے ہیں کہ کن فی الدنیا کانک غریب او کعابر سبیل, تم دنیا میں ایسے رہو گویا کہ اجنبی ہو یا راست چلنے والے ایک مسافر ہو. تو مسئلہ تو یہ ہے سامنے کا. بہرحال دیکھیں, یہ اچھا دوسرا اس کا حصہ ہے, انلزمکموہا وانتم لہا کارہون, کیا اس حق پر عمل کرنے پر میں تمہیں مجبور کر دوں, زبردستی ٹھونس دوں, اور تم اس کو چاہتے نہیں ہو؟ یعنی ایسا میں نہیں کروں گا. نوح علیہ السلام اپنی قوم کو کہہ رہے ہیں. تو بات یہ ہے کہ سامعین کرام کے مسئلہ جو ہے وہ بڑا سنجیدہ ہے اس وقت بھی, یہی صورتحال ہماری بھی ہے. یہ دراصل نوح علیہ السلام اس وقت ہم سے مخاطب ہے, اپنے یعنی جو قوم ہے اس سے مخاطب ہیں, اور ان کی قوم, میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کی قوم اور ہماری قوم میں کچھ خاص فرق تو نہیں ہے. انہوں نے بھی اپنے رسول کی دعوت کو قولاً جھٹلا دیا, ہم عملاً جھٹلا رہے ہیں. فرق تو صرف یہ ہے, انہوں نے کہا, وہ سورہ نو میں آتا ہے نا کہ لا تذرن آلہتکم ولا تذرن ودم ولا سعا ولا یغوس و یوق و نسرا وقد اضلوا کثیرا. انہوں نے کہا اپنے معبودوں پر جمے رہو, ایک دوسرے سے کہا.
हम भी ज़बान हाल से एक दूसरे को नसीहत करते रहते हैं कि भाई दुनिया अच्छी है। हमारे एक साथी, यानी चंद साथी हैं मिसाल के तौर पे, दुनियादार हैं, और एक साथी उनमें से थोड़ा सा हक़ को कबूल कर ले या थोड़ी सी ऐसी अलामत ज़ाहिर हों तो लोग उसे समझाने लगते हैं दीगर कि भाई ये क्या, किन चक्रों में पड़ गए हो, वो फलाने साहब के पास तुम जाते हो और तुम उनकी मजलिसों में बैठते हो, तुम पे तो उसके असरात होने वाले हैं, भाई अपने कारोबार की फ़िक्र करो, अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखो, ठीक है गरीबों की मदद करो और बेवाओं का आसरा बनो और यतीमों के सर पे हाथ फेरो, ये इनके चक्रों में क्या पड़ गए, छोड़ो वो काम। ऐसे करते हैं ना हम एक दूसरे को नसीहत करते हैं या एक बेटा हमारा मिसाल के तौर पे, दो तीन बेटे हैं, एक बेटा जो है वो कहीं मस्जिद में जाता है, किसी साहिब कुरान से ताल्लुक़ हो जाता है, थोड़े थोड़े असरात होने लगते हैं तो माँ बाप परेशान हो जाते हैं उसके, यार ये हमारा बेटा किस रास्ते पर चल निकला है इस पर आप ताज्जुब न करें, ऐसे ही हैं हम सब, ऐसे ही हैं हम खुद भी हक कबूल करने के लिए मुखलिस नहीं है, और जो मुखलिस होता है उसकी दुनिया के फिक्र के दुनिया की उसकी दुनिया के बारे में हमें फिक्र लग जाती है कि यार ये तो किन चक्रों में पड़ गया। बहरहाल आप अपने आप को पहचान लें तो ज़्यादा बेहतर है, हम सब हक से मुंह मोड़ने वाले हैं। अच्छा, इसमें दूसरी बात यह है कि अनुल्ज़िमुकुमुहा व अंतुम लहा कारिहून, क्या मैं इस दावत को ज़बरदस्ती तुम पर मुसल्लत कर दूं और तुम इसे नागवार समझते हो, क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि हक कबूल करने पर अल्लाह ताला जबर नहीं करता। इन्ना अलैना लल्हुदा, अल्लाह ताला ने एक उसूल अपना बना लिया है कि हिदायत पहुंचाना जो है मेरी ज़िम्मेदारी है, इंसान को अपना रास्ता बताना और रोशनी इंसान तक पहुंचाना ये अल्लाह की ज़िम्मेदारी है। फ़ैम्मा यअतियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिया हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून वल्लज़ीन कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना उलाइका अस्हाबुल नार हुम फ़ीहा खालिदून। एक बात जो है बिल्कुल अच्छी तरीके से इसको समझ लें कि हक अल्लाह ताला ज़बरदस्ती नहीं कबुलवाता किसी से, और यही बात जो है ये पैगंबर यहाँ पे कह रहे हैं अनुल्ज़िमुकुमुहा व अंतुम लहा कारिहून, क्या मैं ज़बरदस्ती इस बात को तुम पे मनवा लूँ और तुम इसे नापसंद करते हो, ठीक है नापसंद करते हो तो मैं तुम्हें मजबूर नहीं करता, मेरा काम तो तुम तक एक दावत पहुँचाना है। व या कौम ला असअलकुम अलैहि माला, ए मेरी कौम मैं तुमसे किसी माल का तालिब नहीं हो तुमसे, इन अजरिया इल्ला अल्लाह, मेरा अजर तो अल्लाह के ज़िम्मे है, वमा अना बेतारे दिल जीना आमन, और मैं तुम्हारी वजह से तुम्हारी खातिर इन साहिब ईमान लोगों को धतकारने वाला नहीं हूँ अपनी मजलिस से, इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, ये अपने रब से की मुलाकात से बहरायाब होने वाले हैं, वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून, मैं दर हकीकत तुम्हें जाहिल यानी बेफहम कौम देख रहा हूँ, यानी तुम हकीकत से वाकिफ़ नहीं हो और ऐसे मुतालबे मुझसे कर रहे हो। इस आयत में थोड़ा सा यानी कलाम ये है कि पैगंबर किसी से किसी अजर का तालिब नहीं होता, एक बात नोट कर लें, और हर दाई इलल हक जो है वो लोगों से एवज उजरत नहीं तलब करता अपनी दावत की, ये एक बुनियादी उसूल है दाई इलल हक के लिए कि वो अपने तबलीग के एवज किसी से किसी किस्म के अजर का तालिब नहीं होता, ये एक बुनियादी बात है नोट कर लें। अगर कोई यानी किसी दाई की नज़र लोगों की दिल की बजाय उनकी जेबों पर हो तो वो दुनियादार है,
اس کی بات نہ سنی جائے، اس پر دھیان نہ دیا جائے، کسی اور ایسے شخص کی تلاش کی جائے جو لوگوں سے کسی اجرت کا طالب نہ ہو اور خالص اس کے پیغام میں للہیت ہو، مخلص ہو وہ. ان اجر الا علی اللہ، میرا اجر تو رب کی ذمہ ہے. اور دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں کا پھر خود کفیل ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہ فرمایا کہ علیہ اللہ بکاف عبدہ، یہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے لیے کافی نہیں ہے، یعنی کافی ہے. خیر مطلب یہ میں جو بھی دعوت دینے والے ہیں ان لوگوں سے میں مخاطب ہوں کہ ہمارا اصول جو ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ لا اسألکم علیہ مالا، میں تم سے کسی قسم کی اجر مال و دولت کا طلبگار نہیں ہوں. یعنی اس میں ایک پیغام یہ بھی ہے، داعی جو ہے وہ اپنے عمل سے لوگوں کو، اپنے قول اور عمل سے لوگوں کو دعوت دیتا ہے، اور پھر یہی طرز عمل اس قوم کو جتلاتا ہے کہ دیکھو میری دعوت تو خالص اللہ کے لیے ہے اور تمہارے فائدے کے لیے میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، تم سے کسی اجر کا میں طلبگار نہیں ہوں. تو ظاہر ہے کہ ایک دیکھیں دنیا میں بھی یہ دوست جو ہے، دوست مخلص دوست، ہم یعنی پڑھتے رہتے ہیں کتابوں میں اور یہ بات کہی جاتی ہے کہ وہ دوست وہ ہے جو آپ کی برائیوں پر آپ کو مطلع کرے اور مشکل وقت میں آپ کے کام آئے، وہ دوست ہوتا ہے. یعنی عام طور پہ ظاہری حساب سے کہ یار اس نے تو میرے ساتھ بڑا اچھا کیا ہے اور ہر مشکل میں میرے کام آتا ہے اور مجھے میری اخلاص، میری جو برائیاں ہیں وہ مجھے بتاتا ہے. تو اسی طرح دیکھیں یہ جو داعیان الی الحق ہوتے ہیں، یہ آپ ایک انسان دیکھیں اگر حق کی طرف، حق کو نہ جانے اور حق سے بے پرواہ رہے، اور تجہلون پہ میں تھوڑی سی بات کر رہا ہوں، یہ تجہلون، اگر ایک لوگ یا کوئی آدمی، کوئی بھی آدمی، مرد ہو یا عورت، حق اسے معلوم نہیں ہے اور وہ حق کو معلوم کیے بغیر زندگی گزار رہا ہے، تو عن قریب یہ ایک بہت بڑی مشکل سے دوچار ہونے والا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو یہ داعیان الی الحق جو ہیں لوگوں کے مشکل سے نکالنے کے لیے لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتے ہیں. یہ دوبارہ میں یہ جملہ کہہ رہا ہوں، بڑا اہم جملہ ہے. ہم لوگ عن قریب ایک بہت بڑی مشکل سے دوچار ہونے والے ہیں، اور مشکل یہ ہے کہ ہمارا دل سخت ہونے والا ہے، اس پر یعنی اتنا سخت کہ جیسے کہ پتھر بن گیا ہو، کوئی بات اثر نہ کرتی ہو. آپ لوگ اپنی کیفیت بھی دیکھتے رہیں ساتھ ساتھ، ہو سکتا ہے یہ کام ہو چکا ہو آپ کے ساتھ کہ دل آپ کا پتھر بن گیا ہو اور دل پر زنگ لگ گیا ہو، دل پہ تالے لگ گئے ہوں، آپ کی سوچ و فہم و فراست پر تالے لگ گئے ہوں، آپ کو حق سمجھ میں ہی نہ آتا ہو. یہ تو آپ، ہم سب لوگ اپنا احتساب کرنا چاہیے، اور حق پیش کرنے والوں کو کے لیے ہم سوئے زن کا شکار ہو چکے ہوں، بد زنی یعنی خراب گمان ان کے متعلق رکھتے ہیں اگر جو حق پیش کرنے والا ہے. جیسے کہ مدینے کے منافقین تھے، وہ مخلص تو نہیں تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں وہ بہت بڑی بدگمانی کا شکار تھے، اور یہاں تک کہ وہ حضور کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہ جانے دیتے تھے. جیسے کہ غزوہ تبوک میں چند منافقوں کے ایک گروہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کا ارادہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اس سے بچا لیا. اب یہ کون لوگ تھے جو غزوہ تبوک میں، کوئی مشرک تو نہیں گیا تھا ان کے ساتھ، مسلمان تھے، بظاہر مسلمان تھے، لیکن اتنا بڑا انہوں نے ارادہ کیا اور منصوبہ بنایا اور یہ وہ تاریخ کی واقع کتابوں میں ہے. تو یہ یعنی آپ بدگمانی اگر آپ کر رہے ہیں تو یہ پھر آپ اپنے اخلاص کے بارے میں سوچیں،
और बदगुमानी यही है, यार ये वो तो ऐसा है, वैसा है, वैसा है, ऐसा है, तो बार। और फिर पैगंबर कहता है कि मा अना बितारे दिल लजीना आमनू, मैं इन मुखलिस लोगों को अपनी महफिल से नहीं हटाऊंगा। ये लोग तो अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं, यानी अपने रब की। अब यहां पे आप रुक के थोड़ा ये सोचें। बहरहाल मैं अभी तो वक्त पूरा होने वाला है, इस पे इंशाल्लाह मैं बात करूंगा। आयत नंबर 28 तक हमने वो की है, 27-28। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون وَيَا قَوْمِ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا إِنْ أَجْرِيَ إِلَّا عَلَى اللَّهِ وَمَا أَنَا بِطَارِدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ। ترجمہ: قال يا قوم، نوح علیہ السلام نے کہا کہ اے میری قوم، ارائیتم ان کنت علی بینۃ من ربی، بتاؤ تو صحیح اگر میں اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر بھی ہوں، وآتانی رحمتا من عندہ، اور اس نے مجھے اپنی طرف سے خاص رحمت بھی بخشی ہو، وعمیت علیکم، مگر وہ تمہارے اوپر اندھوں کی طرح پوشیدہ کر دی گئی ہو، انلزمکموہا، کیا میں اسے تم پر زبردستی مسلط کر دوں، وانتم لہا کارہون، حالانکہ تم اسے ناپسند کرتے ہو۔ اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون۔ انہوں نے کہا کہ اے قوم دیکھو تو اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے دلیل روشن رکھتا ہوں اور اس نے مجھے اپنے ہاں سے رحمت بخشی ہو جس کی حقیقت تم سے پوشیدہ رکھی گئی ہے، تو کیا ہم اس کے لیے تمہیں مجبور کر سکتے ہیں اور تم ہو کہ اس سے ناخوش ہو رہے ہو؟ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔